اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں، عمران خان کو مشورہ دیا ان سب کو جانے دو، شیخ رشید نے اندر کی خبر بتا دی، بڑا انکشاف، اگر زیر حراست کسی کی جان چلے گی تو گلے پڑ جائے گا، نیب جس کو بھی پکڑتا ہے وہ کہتا ہے میں بیمار ہوں، کراچی میں تقریب سے خطاب، وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے کہا ہے کہ عمران خان کو مشورہ دیا ان کو جانے دو، اگر زیر حراست کسی کی جان چلے گی تو گلے پڑ جائے گا، نیب جس کو بھی پکڑتا ہے وہ بیمار ہو جاتا ہے۔ انہوں نے آج تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، مولوی اور بزنس مین کبھی خوش نہیں ہو سکتا، ایک آدمی نے مجھے بتایا کہ میں داخلہ میں ہوں، پاکستان میں بزنس مین کا 90% کردار ہے، دنیا بھر کی اچھی حکومتوں میں کاروباری طبقات کا 90% کردار ہوتا ہے، اگر بری حکومت چل رہی ہے تو اس میں بھی کراچی کا کردار ہے۔ انہوں نے کہا کہ 1,20,00,000 ماہانہ ایک چینل کے کنٹریکٹ کیا تھا، شیخ ہوں لیکن عمران خان نے کہا اکیلے چینل پر نہیں جانا، اتنی بڑی انڈسٹری ہے، میں نے اتنا بڑا کنٹریکٹ نہیں کیا۔ پاکستان کا مزاج ایسا ہے کہ ضیاء الحق نے کہا، شیخ رشید آپ کا کیا مسئلہ ہے، بہت بولتے ہو، میں نے کہا کہ صدر صاحب جان کی امان پاؤں تو بول دیتا ہوں، جب لوگ اقتدار میں ہوتے ہیں آپ کی آنکھ ہیما مالنی سے ملتی ہے، جب اقتدار سے اتر جاتے ہیں تو کہتے ہیں آپ کی ایک دوسرے سے نہیں ملتی۔ انہوں نے کہا کہ معاشی استحکام نہیں ہو سکتا جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوتا، اس لیے میں نے عمران خان کو کہا کہ ان سب کو جانے دو، نہیں تو گلے پڑ جائے گا۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اظہار میں کمنٹ باکس میں دیں، مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں، تھینکس فار واچنگ۔